अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान शिरीन ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, बड़ा दिन, बड़ा फैसला और यकीनन बड़ी गिरफ्तारी और आसिफ अली ज़रदारी के इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद होने पर आसिफ अली ज़रदारी की गिरफ्तारी आज अमल में लाई गई। यकीनन बड़ा फैसला सामने आया, एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है इस हवाले से। और क्या ये साबित हुआ है कि पीपल्स पार्टी पर हुआ है ये जून का महीना भारी, और क्या मुतालबे पर प्रोडक्शन ऑर्डर होंगे जारी? इन सब पर बात करेंगे। गेस्ट से हमारे साथ मौजूद होंगे और साथ साथ ऐसे में जो जाहिर हुआ है कि जून का महीना जो कि रहा ही है पीपल्स पार्टी पर भारी, क्योंकि एक बड़ी गिरफ्तारी आज देखने में आई है। साथ साथ शहर इक़्तिदार में सियासी दर्जा हरारत भी आज काफ़ी पारा हाई रहा। और ऐसे में शाज़िया मरी ने कौमी असम्बली में क्या कहा और क्या मुतालबात अपोजिशन की जानिब से आज गिरफ्तारी के हवाले से सामने लाए गए हैं, पहले आपको सुनवाते हैं। क्या नैब के रेफरेंसेस इन गवर्नमेंट अरकान पर नहीं है, लेकिन इनके साथ एक अलग सलूक है, हमारे साथ एक अलग सलूक है। हम बात करते हैं तो आप पर प्रेशर होता है कि इनको बात ना करने दें। हम यहाँ बात नहीं कर सकते, हम बाहर एहतजाज करते हैं तो लाठी चार्ज होता है, वाटर कैनन बरसाए जाते हैं। हम कहाँ बात करें? ये कैसी जमहूरियत है? ऐसी जमहूरियत और ऐसे निजाम से शायद इन्हें तकवीयत मिलती हो। हमें ये तोड़ रहे हैं, हमारे ये मुंह बंद कर रहे हैं, हमें ये कहीं बंद करना चाहते हैं। मैं वेलकम करती हूं कि आज ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशन आ गए इस हाउस में, जिनके लिए कयास आराइयां हुकूमत फैला रही थी, और वो भी हमारी आवाज बहैसियत लीडर ऑफ ऑपोजिशन जो तमाम जमातें उनके साथ ऑपोजिशन की है, मैं उनसे भी गुजारिश करूंगी कि ऑनरेबल मेंबर्स आर बीइंग पिक्ड अप जस्ट बिकॉज दे आर विद द पीपल। ऑनरेबल मेंबर्स आर बीइंग विक्टिमाइज्ड क्योंकि वो आपकी गलत पॉलिसीज पे बात कर रहे हैं, आपकी गलत गवर्नेंस को पिन पॉइंट कर रहे हैं, आपके नैब केसेस से बात करते हैं तो दूसरे दिन आपके ऊपर कार्रवाई करते हैं। सर, दिस इज नॉट द वे डेमोक्रेसी रन्स। मैडम, एक तो आपने बात की, सबसे पहले आप मुझसे मिलिए। हमें फ्रीडम आपको मैंने कहा है कि जैसी मैं एजेंडा खत्म करके आपको मौका दूंगा। इंश्योर करें कि आसिफ अली जरदारी साहब इस वक्त इस हाउस में आए, ये आप इंश्योर करें, ये आप हमें इंश्योर करके दें। हम आपसे मांग रहे, हम आपसे मांग रहे। मैं कानून के मुताबिक करूंगा जो भी। At your chair, at your position, at the sanctity of your position, हम आपसे जस्टिस चाहते। हमें आप डिलेइंग टैक्टिक्स में ना फंसाइएगा, किसी ब्यूरोक्रेट की ना सुनिएगा। आप अपनी विजडम से काम करें, आप कस्टोडियन की हैसियत में काम करें, डिलेइंग टैक्टिक्स के बिना इंश्योर करें। आज यहाँ का एमएनए कल वहाँ का एमएनए भी हो सकता है। दिस इज द मैटर कंसर्निंग दिस ऑगस्ट हाउस। सर, इसको प्लीज कोई जवाब दें कि आप कैसे इंश्योर करेंगे कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब इस हाउस में इंटीरियर मिनिस्टर प्लीज, इंटीरियर मिनिस्टर प्लीज। जी हाँ, तो ऐसी जमहूरियत कबूल नहीं। पीपल्स पार्टी ने तो अपना रद्दअमल जाहिर कर दिया कौमी असम्बली में, और साथ साथ अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ जब कौमी असम्बली के इजलास में उन्होंने इजहार ख्याल किया तो उन्होंने क्या मुतालबा रखा, पहले आपको सुनवा देते हैं। मेरी गुजारिश है कि आप जनाब आसिफ जरदारी साहब के प्रोडक्शन ऑर्डर्स इशू करके माजी की रवायत को आप बरकरार रखें और उसको प्रमोट करें। ख्वाजा साद रफीक साहब, आपने मेहरबानी की, मेरे आप ऑर्डर्स हमेशा इशू करते रहे और मैं आपको शुक्रगुजार हूं। आपने इस हाउस का कद बढ़ाया, आपने जो डेमोक्रेटिक जो वैल्यूज हैं उनको आपने स्ट्रेंथन किया, पार्लिमानी जो आप रवायात हैं आपने उनको तकवीत पहुंचाई। तो मैं समझता हूं कि एज ए फॉलो अप आपको आज ही जनाब जरदारी साहब के ऑर्डर्स इशू करके मैं समझता हूं कि आप यकीनन पूरी ऑपोजिशन की शुक्रिया कि आप मुस्तहिक होंगे, और मैं समझता हूं मैं इसमें मजीद ताखीर से काम ना लिया जाए। ऐसे में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने मुतालबा रख दिया है कि प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए जाएं आसिफ अली जरदारी के, और कल एक बहुत ही अहम वफाकी बजट पहला पेश होने वाला है कौमी असम्बली में। एक इंतहाई इंपॉर्टेंट सेशन कौमी असम्बली का कल होने जा रहा है। तो इसी सिलसिले में अवैस तौहीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तजज़ियाकार उनसे बात करेंगे। अवैस तौहीद साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। जानना आपसे ये चाह रहे हैं कि सिचुएशन आपके सामने एक बड़ी डेवलपमेंट, बड़ी गिरफ्तारी आज देखने में आई है, क्या समझते हैं कि कल वफाकी बजट पहला वफाकी बजट पेश होने जा रहा है, टाइमिंग्स ऐसे में कितने इंपॉर्टेंट देखते हैं आप?
دیکھیے بہت زیادہ اہمیت ہے ٹائمنگ کی، اور ایک معاشی مسائل میں گھری ہوئی حکومت جو ہے وہ کل بجٹ پیش کرے گی. نمبر گیم بھی بہت ہی اہمیت کا حامل ہے کہ کس طریقے سے وہ اس بجٹ کو منظور کرائے گی. اپوزیشن کا ہم احتجاج دیکھیں گے، بھرپور احتجاج دیکھیں گے. ایسے میں سابق صدر آصف علی زرداری صاحب، جن کے بارے میں یہ کہاوت مشہور تھی کہ وہ کسی وقت بھی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کے متلاشی ہوتے ہیں اور ان کی گرفتاری جو ہے وہ نہیں ہو سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی؟ نومبر اکتوبر سے یہ معاملات چل رہے تھے. کوئی کہہ رہا تھا کہ بلاول بھٹو صاحب کو انہوں نے اپنے سیاسی ڈھال کے طور پہ استعمال کیا ہوا ہے. ایسے میں سابق صدر آصف زرداری صاحب کی گرفتاری بہت اہمیت کی حامل ہے. خود آنے والے دنوں کے اندر اپوزیشن کے احتجاج پر اس کے جو مضمرات ہیں وہ بہت اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ اے پی سی اب ہونے والی ہے اور نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو قربتیں ہیں اس میں کتنی حقیقت ہے. آج جو شہباز شریف صاحب کا جو کی تقریر تھی اس میں وہ پھر کافی آگے لے گئے. او آئی سی پہ پوری تقریر انہوں نے جو فلور پہ کی وہ آصف علی زرداری صاحب کی گرفتاری پر محیط نہیں تھی. تو خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ جو شہباز شریف صاحب کی واپسی ہے کیا ان کا بیانیہ پریویل کرے گا یا مریم نواز صاحبہ کا جو نواز شریف صاحب کے بیانیے سے بھی مختلف ہے. اور وہ بلاول بھٹو صاحب کی ان کی ایک ذہنی ہم آہنگی ہے، سیاسی ہم آہنگی ہے. کیا وہ ماضی کے جو نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کے مابین ایک خلیج تھی نون لیگ پاکستان پیپلز پارٹی، کیا وہ اس کو قریب لا سکیں گے، اس خلیج کو کم کر سکیں گے؟ تو بڑے سوالات ہیں. اور خود آنے والے دنوں کے اندر جو سب سے بڑا اہم کردار ادا کرنے ہیں جو مجھے لگتا ہے وہ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب، جو پولیٹیکلی کہیں نہ کہیں ارریلیونٹ نظر آ رہے تھے. ان کے پاس ایک فورس موجود ہے، ان کو ایک مدارس کی میں جو طالب علم ہیں وہ بڑی تعداد میں ہیں اور ان کے کمیٹڈ ووٹرز ہیں. تو آنے والے دنوں کے اندر یہ تو لگ رہا ہے مجھے کہ نون لیگ پاکستان پیپلز پارٹی کہیں نہ کہیں اعتماد کا فقدان مجھے نظر آ رہا ہے. پھر خود سب سے بڑی بات کہ ایک ایسی ملکگیر احتجاجی تحریک چلا سکیں گے موسم گرما کے اندر جب ٹیمپریچر 40 سے اوپر پورے پاکستان میں ہو اور 47-48 ڈگری ہو ساؤتھ آف خیبر پختونخوا اور سندھ کے علاقوں میں. اور پھر ایک ہدف جو ہوتا ہے وہ اتنا 4.25 سال رہتے ہیں دوسرے انتخابات کو، اس سے پہلے ایک ایسی تحریک چلانا جس سے حکومت الٹ جائے یا حکومت گر جائے، میں نہیں سمجھتا ایسا ہو. لیکن یہ احتجاج میں تیزی نظر آئے گی، تلواریں تیز ہوں گی، سیاسی تلواریں آنے والے دنوں کے اندر. اور دوہرا ایک چیلنج ہوگا درپیش اس وقت تحریک انصاف کی حکومت کو، جو کہیں نہ کہیں ڈلیوری یا گورننس کے معاملے پر ہمیں لڑکھڑاتی نظر آ رہی ہیں اور ایک معاشی مسائل میں گھری نظر آ رہی ہے. ساتھ ساتھ میں جب احتجاج اپوزیشن کا ہوگا اس گرفتاریوں پر اور اس کے بعد پھر ایک ممکنہ احتجاج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے وکلا کی طرف سے ہو، تو ایسے کے اندر ایک ماحول بنے گا اور اس ماحول سے کس طریقے سے نبلو آزما ہو سکیں گے. کیونکہ تحریک انصاف کہیں نہ کہیں ریئیکشنری ہمیں نظر آ رہی ہے اور ہمیں اس معاملے پہ بھی ہمیں یہ پتا ہے کہ جب معاشی عدم استحکام ہوتا ہے، اگر آپ ایسے ماحول کے اندر آپ سیاسی عدم استحکام کو پنپنے دیں گے اور نون لیگ پاکستان پیپلز پارٹی جے یو آئی اور دوسری جماعتیں اے این پی وغیرہ وہ اگر ایک احتجاج کرتے ہیں اور تو پھر معاشی عدم استحکام، سیاسی عدم استحکام معاشی عدم استحکام کو جنم دیتا ہے. تو دوہرا چیلنج ہوگا آنے والے دنوں کے اندر. اور خود اب یہ کہ جب نواز شریف صاحب جیل میں ہیں اور اب سلاخوں کے پیچھے نیب کی سلاخوں کے پیچھے آصف علی زرداری صاحب ہیں، تو اب ایک نیریٹو کے جی ماضی کی لوٹ کھسوٹ اور کرپشن کے الزامات. اویس طاہر صاحب بڑی امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں آپ، اور میں اسی موضوع کی جانب ہی آنا چاہ رہی تھی کہ دو بڑے لیڈرز جو کہ اس وقت گرفتاریوں اور پیشیاں بھگت رہے ہیں، ایسے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کا کیا اسٹینس رہے گا اگر تحریک کے حوالے سے بات کی جائے، وہ تحریک جس کے سلسلے میں مشاورت پہلے ہی کی جاتی رہی؟ کہ دیکھیے ظاہر بات ہے کہ ایک جیسے میں کہہ رہا تھا کہ تحریک ملک کی تحریک چلانا جس کی بنیاد پر
हुकूमत को गिरा देना या हुकूमत को खत्म कर देना, ऐसी तहरीक तो मैं नहीं देख रहा, क्योंकि कहीं ना कहीं एतमाद का फुकदान नजर आ रहा है दोनों जमातों में। आज अगर आपने बिलावल भुट्टो साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उसमें एक सवाल ये भी हुआ, तो उन्होंने कहा कि हम नहीं गिराना चाहते और हम ये समझते हैं कि पार्लियामान को अपनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए, लेकिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जो परफॉर्मेंस है उसकी बुनियाद पर अवाम खुद फैसला करे, तो वो एक जमहूरी एक तरीका है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो एक स्टांस है, उन्होंने ही आज उसको दोहराया। मैं समझता हूँ कि ऐसी कोई तहरीक तो नहीं चलने वाली। देखिए, माजी में भी दो बड़ी तहरीकें हैं जो कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री के अंदर हैं। एक है पीएनए की मूवमेंट जो ज़िया-उल-हक साहब के ज़माने में भुट्टो साहब के खिलाफ हुई और फिर भुट्टो साहब की हुकूमत खत्म हुई और फिर भुट्टो साहब को फांसी चढ़ाया गया ज़िया-उल-हक साहब के दौर में। उस तहरीक के अंदर भी जो है वो एस्टैब्लिशमेंट साथ थी। दूसरी बड़ी हमने देखी मूवमेंट फॉर रिस्टोरेशन ऑफ जुडिशरी, जो अदलिया की बहाली की मूवमेंट थी जनरल मुशर्रफ साहब के ज़माने में। वो हम भी साथ में थे, सिविल सोसाइटी साथ थी, मीडिया भी मैदान में थी। तो वो तो बाद में पता चला जब खुद राज अफशा किए उस वक्त के फौजी हुक्मरान जनरल परवेज मुशर्रफ ने कि उनकी पीठ पे छुरा घोंपा था शौकत अजीज साहब ने, और फिर उस वक्त के जनरल कियानी साहब के लिए भी काफ़ी सवालात उठाए कि उनका किरदार क्या था उस पूरी तहरीक में। तो कहीं ना कहीं एस्टैब्लिशमेंट पीछे रही है पाकिस्तान की सियासत के अंदर बड़ी तहरीकों का, तो हमें ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो मैं समझता हूँ आने वाले दिनों के अंदर ये तो हो सकता है कि एहतजाज सख्त हो, ये भी हो सकता है कि तहरीक इंसाफ रद्द अमल में कोई ऐसी एक्शन ले जिसकी बुनियाद पर उनके खिलाफ एहतजाज मजीद तेज हो जाए। तो ये देखने की बात है, और ये बड़े चैलेंजेस की जो आने वाले दिनों के अंदर खड़े नजर आ रहे हैं वो है माशी मसाइल, और दूसरा ये कि बजट कल अनाउंस है तो हुकूमत कैसे वो मुतामिल हो सकती है कि माशी मसाइल में घिरी हुकूमत कि वो आने वाले दिनों के अंदर अवाम को मुतमईन कर सके। महंगाई जो बढ़ती हुई है, फिर जो टैक्स के महसूलात का जो बात हो रही है, टैक्स की वसूली की बात हो रही है, उसके अंदर तो एक बहुत बड़ा ओवर एम्बिशियस किस्म का एक उन्होंने टारगेट रखा है कि 5,500 अरब जो है वो टारगेट उन्होंने रखा है कि जी टैक्स तो जाहिर बात है मजीद सख्त होंगे बजट के बाद। महंगाई जो है वो किस तरह काबू आएगी, और ऐसे में खुद जुडिशरी में जो एक कहीं ना कहीं हमें बार काउंसिल में वकला की एक एहतजाज नजर आ रहा है पनपता हुआ, तो वो अगर वो एक मुनज़्ज़म एहतजाज में तब्दील हो गया तो जाहिर बात है कि इस हुकूमत के लिए वो बड़ा मसला है। और दूसरा फिर जो तजर्बेकार जमातें हैं, नून लीग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो तो फिर उस पोजीशन में होंगी कि अगर कोई ऐसी सूरत हाल बनती है हुकूमत के लिए, तो ऐसे में तो फिर वो मजीद अपना एहतजाज को तेज करेंगे। तो आने वाले दिनों के अंदर लग रहा है कि सियासी दर्जे हरारत उरूज पर है, जिस तरह हमारे मौसम गर्मा का दर्जे हरारत या पारा जो है वो उरूज पर नजर आ रहा है। मौलाना फजल रहमान साहब, जिनको किसी न किसी सियासी पनाह या सियासी छतरी की तलाश होती है, वो अपनी आसीने जो है वो तैयार खड़े नजर आ रहे हैं। तो आने वाले दिनों के अंदर हम देखेंगे कि बिलावल भुट्टो साहब का जाराना अंदाज मजीद तेज होगा, और साथ साथ में जो मरियम नवाज साहिबा हैं वो अपने आने वाले दिनों के अंदर अपने एक्शन से ये साबित करेंगी कि नहीं, नून लीग का माजी जो है वो अब तब्दील हो गया है, और उनका बयानिया या उनके वालिद जो नवाज शरीफ साहब हैं उनका बयानिया प्रिवेल करता है, जो अंदेशा लग रहा है। तो मरियम नवाज साहिबा का एक नया रोल हम देखेंगे। तो अब दो बड़े कायदीन, आसिफ अली जरदारी साहब सलाखों के पीछे हैं, नवाज शरीफ साहब जेल में हैं। ऐसे में मरियम नवाज साहिबा और बिलावल भुट्टो साहब जो हैं उनका एक हम नया रोल देखेंगे। और पीपल्स पार्टी के अंदर मैं समझता हूं कि बिलावल भुट्टो साहब जो है उनका रोल, जिस तरह आज वो पहली दफा सीईसी की मीटिंग की सदारत कर रहे हैं बगैर अपने वालिद आसिफ अली जरदारी साहब के, तो उनके आने वाले दिनों के अंदर उनका रोल भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। लेकिन ये है कि बिलावल भुट्टो साहब की जहां पर एक तनाव की कैफियत बन रही है हुकूमत के साथ, और साथ साथ में आज भी उन्होंने जिस तरह एक सेंसिटिव इश्यूज को एड्रेस किया है,
آنے والے دنوں کے اندر ریاستی اداروں کے ساتھ ان کا تناؤ جو ہے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ احتجاجی ماحول اور سیاسی درجہ حرارت کافی بڑھنے کو ہے. آئندہ ایک ہفتے میں اویس توحید صاحب موجود رہے گا. اس وقت آیت اللہ درانی صاحب نے ہمیں جوائن کیا, پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. آیت اللہ درانی صاحب شکریہ آپ کے وقت کا. جانا آپ سے یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ دیکھنے میں آئی ہے, ایسے میں اب پیپلز پارٹی کی حکمت عملی کیا طے پائے گی؟ شکریہ. دیکھیں لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو قانونی تقاضے اپنے پورے ان کو پورا کرنا پڑے گا. اب تو گرفتاری ہو گئی ہے, لہذا قانونی تقاضے اب اپنے زیادہ سے زیادہ ان پہ توجہ دینا پڑے گا, کیونکہ اگر ہم قانونی تقاضے پورے نہیں کریں گے تب بھی ایک پرابلم کریٹ ہو جائے گا. ہمیں اس لیے سب سے پہلے اس کی طرف ایک وکیلوں کی اچھی ٹیم جو ہے نا وہ چلا جائے گا. دوسری طرف سیاسی طور پر جو بحرانی کیفیت ہے وہ ابھی ہماری طرف سے نہیں ہے, وہ حکومت کے رویے کی طرف سے, جو کہ کل کو بھی اسمبلی میں جب اپنا بجٹ پیش کرے گا عام پاکستانی کے لیے, پورے ملک کے لیے, اس کی طرف سے دیکھنا پڑے گا کہ ہم اس میں کیا راستہ نکالیں گے. اگر وہ ریلیف دے دے گا پوری قوم کو تو شاید ہم پولیٹیکل طریقہ کار کے ساتھ اس راستے کو نہ اڈاپٹ کریں کہ جو احتجاج کا راستہ ہوگا اور پورا اپوزیشن ایک ساتھ ہو. اور اگر وہاں پر بھی حکومت اپنے فیلئر کو اس انداز میں پیش کرے گا جس انداز میں اس نے کہا تھا کہ میں بار بار یو ٹرن لے لوں گا, اگر اس نے وہاں پر بھی یو ٹرن لے لیا اور تمام خرچات پر مشتمل ایک مملکت کو چلانے کا آئیڈیا دیا جس میں سے پاکستان کی سیکورٹی کو بھی تھریٹ ہو, جو کہ فائنینشلی کرائسس کی طرف جاتے ہوئے ظاہر ہے کہ پوری دنیا کے تاریخی ادوار کو بھی دیکھیں گے اور حالات اور واقعات کو بھی نزدیک اور دور سے دیکھیں گے, تو ہمیں اپنے ملک کی بقا کو بھی دیکھنا ہے. فرض کے متعلق بعد میں گفتگو ہوگی, سسٹم کے متعلق بعد میں گفتگو ہوگی, ریاست کے متعلق ہمیں گفتگو کرنے کا پہلے موقع ملے گا جس پر ہم اس نظر سے اس کو دیکھیں گے کہ اس وقت ریجن کے بالکل قریب پاکستان کے بارڈر پہ امریکہ ایک جارحانہ انداز میں ایران کے ساتھ موجود ہے, اور انڈیا کی پوزیشن ایسی مضبوط ہے کہ وہ اس وقت اپنے آپ کو پاکستان کے ارد گرد ایک پھیلاؤ میں رکھ چکا ہے, چاہے وہ افغانستان کی شکل میں ہو, چاہے وہ پاکستان کے سندھ اور پنجاب کی بارڈر اور کشمیر میں ہو. اگر یہ دباؤ بھی رہے گا اور پھر دوسری طرف سے پاکستان کے ڈیفینس کا بجٹ بھی کٹ ہو تو اور سیکورٹی بھی آپ کی پوزیشن کمزور ہو جائے اور آپ کا قرضہ بھی سر پر اتنی زیادہ ہو جو دباؤ میں ہو, تو پھر ایک ایسا مسئلہ آ جاتا ہے کہ قوم یکجا ہو کر کے کس کو ایڈریس کرے, اس چیز کو ایڈریس کرے جو مہنگائی ہوگی. بالکل ایسا ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ کس چیز کو بہتر طور پر ایڈریس کیا جاتا ہے. آیت اللہ درانی صاحب جاننا آپ سے یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ کل ایک بہت ہی امپورٹنٹ ڈے ہونے جا رہا ہے کہ ایک پہلا وفاقی بجٹ پیش ہوگا, کیا سمجھتے ہیں؟ حفیظ اللہ شیخ صاحب نے فرمایا ہے کہ یہ بجٹ عوام دوست بجٹ ہوگا, آپ سمجھتے ہیں کہ بجٹ عوام دوست ہوگا؟ کیوں عوام دوست ہوگا؟ امریکہ کو یا زائرستوں کے بینکوں کو کیا ضرورت پڑا ہوا ہے کہ پاکستان کو وہ مضبوط دیکھے؟ یہودیوں کو کیا پڑا ہوا کہ وہ اپنے بینکوں کے پیسوں سے پاکستان کے لوگوں کو, مسلمانوں کو اور خصوصاً پاکستان کو خوشحال پاکستان بنا دے؟ بینکوں کے پیسے جتنے بھی رکھے ہوئے وہ کسی مسلمانوں کے تو ہے نہیں, ان زائنسٹوں کے ہے کہ جو پاکستان کے وجود کو ہمیشہ تھریٹ پر رکھ کر کے گفتگو کرتے رہے, چاہے انڈیا کی دوستی کو. آج سب سے پورے امریکہ نے تمام اپنے ٹیرف میں اور اپنے ٹیکسز میں ریلیف دیا ہے سب سے زیادہ انڈیا کو, اور پاکستان کے لیے سب سے زیادہ دباؤ ہے. ہمیں پالیٹکس کو دو چار آدمیوں کی خواہشات کی بنیاد پر نہیں دیکھنا ہے کہ جناب یہ دو جج ہیں, یہ دو سیکرٹری صاحبان ہیں جن کا پروموشن ڈیو نہیں تھا, یا یہ دو جنرل صاحبان ہیں جن کے خواہشات کے لیے کارنل کا پلاٹ ہم لوگوں نے صحیح معنوں میں الاٹ نہیں کروایا. ایسا نہیں ہے, یہ ہمیں اس اینگل سے دیکھنا پڑے گا کہ وہ مملکتیں جو ہمیں قرضدار بنا کر کے ہماری خواہشات کو نہیں پورا کر رہے ہیں, وہ اپنی خواہشات کو دورس نتائج کے لیے مکمل طور پر, کمپلیٹ طور پر اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہتے ہیں. اس لیے ہمیں میرے جیسا ایک کم علم آدمی تو اس اینگل میں سوچے گا کہ دوسرا قبیلہ کیا سوچ رہا ہے, دوسرا برادری کیا سوچ رہا ہے, وہ دوسری طرف سے مجھ پر میرے بالکل. آیت اللہ درانی صاحب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ بجٹ واقعی عوام دوست بجٹ ثابت ہوگا یا نہیں, اسی پر آپ سے مزید بھی گفتگو کریں گے. پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک بریک کا, ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। अगले एक हफ्ते में सियासी पारा कितना होने जा रहा है हाई, और कल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन पहला वफाकी बजट कल अवाम में पेश किया जाएगा, और ऐसे में देखना यह है कि क्या वाकई ये बजट अवाम दोस्त साबित होगा या नहीं। इसी मौजू पर बात करने के लिए पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं आयतुल्लाह दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे भी बात करेंगे। इससे पहले अवैस तौहीद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया था, एनालिस्ट है, उन्होंने भी इस हवाले से उनसे भी बात हुई, और कहना उनका भी यही था कि टारगेट एक दिया गया है और पीटीआई के लिए, हुकूमत के लिए ये टारगेट अचीव करना मौशी तौर पर यकीनन तौर पर एक चैलेंजिंग अमल होगा, जिस पे पूरा उतरती है हुकूमत या नहीं ये देखने में आएगा। इसके साथ साथ आज एक बहुत ही बड़ी कार्रवाई जिस पे एक बड़ा फैसला आसिफ अली जरदारी की गिरफ्तारी से मुतालिक देखने में आया, और दिन भर की जो कार्रवाई रही और इससे कबल ये भी देखने में आया कि आसिफा भुट्टो उनकी बेटी उनके हमरा मौजूद थी, और कुछ जज्बाती मनाजर भी गिरफ्तारी के वक्त देखने में आया इससे कबल। और साथ साथ आज की इस गिरफ्तारी के हवाले से भी आयतुल्लाह दुरानी साहब एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। आयतुल्लाह दुरानी साहब, इससे पहले भी हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले कि एक यकीनन एक बड़ी कार्रवाई आज गिरफ्तारी के अमल में देखने में आई है, और ऐसे में जो स्टैंस होगा अपोजिशन का, अब यकीनन स्ट्रैटेजी चेंज होगी। क्या समझते हैं कि अपोजिशन जो कि पहले ही एक अलायंस बन चुकी है और एक पेज पर है, अब चूंकि दो अपोजिशन लीडर्स गिरफ्तारियां भुगत रहे हैं, एहतसाब के शिकंजे में है, क्या समझते हैं कि अब क्या स्ट्रैटेजी रिवाइज की जाएगी तहरीक के हवाले से? जाहिर है कि अभी पीपल्स पार्टी के सेंट्रल कमेटी का कुछ देर में रिजल्ट आने वाला है। वो रात मुहिम अपनी पोजीशन को जो सियासी तौर पर तमाम अपोजिशन को लेकर के चलने वाला होगा, उनके मुतालिक पार्लियामेंट के अंदर सियासत कोई और रुख इख्तियार करेगा, और अगर स्टेट पावर की जरूरत होगी, जो कि अभी तक बहुत दूर वक्त है इसका, अभी नजदीक कोई ऐसी पोजीशन नहीं है जिसके मुतालिक हम बात कर सके, लेकिन वो जो अगर स्टेट पावर का इस्तेमाल का वक्त आ गया तो वो ज़ाहिर है पार्लियामेंट में बजट की वजह से होगा, और इस बजट के जो असरात होंगे वो स्टेट पर ले जाएंगे। और अपोजिशन ज़ाहिर है कि अपने पॉलिटिक्स को सिर्फ आसिफ जरदारी के सर पर नहीं खेलेगा, बल्कि पाकिस्तान की बका और सलामती और इसके हालात और वाक़यात जो अंदरूनी खाना और बैरून खाना खेले जा रहे हैं, जो कि खतरनाक हद तक कमजोर कर रहे हैं इस मुल्क को, और जिन खास ग्रोह के ख्वाहिशात की बुनियाद पर मुल्क को चलाने की कोशिश की जा रही है, उस पर जो है एक एक्शन आ जाएगा जो मुझे नजर आ रहा है। और खुदा ना करे कि हम लोग इस मुल्क से अपने आप को अलग रख करके गुफ्तगू करें, हम इस मुल्क में रह करके एक एक चीज को देखना पड़ेगा। हाँ, अदालतें हैं, अदालतें अगर ख्वाहिशात की बुनियाद पर नहीं चले तो फिर मुल्क मजबूत हो सकता है, और अगर हुकूमतें अपने जिद और अना की बुनियाद पर न चले तो बात हो गया, और अदारे जो है वो जिद्दी होकर के और अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक गुफ्तगू करे और अपने पसंद के लोगों को लाए, चाहे वो आली हो के मवाली हो, तो फिर इस तरह की मामलात पर जाहिर है कि फिर क्वेश्चन मार्क होगा, वो रियासत पर होगा, हुकूमत पर होगा और मुल्क पर होगा, इसलिए फिर ये आखिर में देखा जाएगा। बिल्कुल ऐसा। अच्छा आयतुल्लाह दुरानी साहब, आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक माजी से कुछ मुख्तलिफ रवैया उनका पाया गया, बयानिया उनका कुछ मुख्तलिफ पाया गया, क्या समझते हैं क्या हम देख सकते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी का रोल मुस्तकबिल में, क्योंकि ज़ाहिर है चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी पर अब यकीनी तौर पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अगर कह सकें कि स्टैंस पीपल्स पार्टी की जानिब से अब चूँकि अलायंस के तौर पर लिया जाएगा, उनका रोल कितना एक्टिव देख सकते हैं हम मुस्तकबिल में? देखिए, एक चीज मैं बता दूं, आपके तवज्जुह से तो क्या आपके सवाल होगा, शायद कि मेरे जवाब में कुछ चीज आमद हो रही है। इस मुल्क के दो हिस्से हैं, या तो इसको एक लिबरल और डेमोक्रेट के अंदाज में इसको चलाया जाए, या तो फिर इसको फिर वो उसी तरह रैशनल फोर्सेस में जो कि नजरियाती और फिक्री बुनियादों पर टाइटल होगा, उनका इस्लाम और मजहब और इसके अफरा तफरी होगी। अगर आप इसको फिर से इस रीजन को की पॉलिटिक्स को देखें तो आज बिलावल भुट्टो की जो पोजीशन है वो लिबरल डेमोक्रेट की पोजीशन में है, सोशलिस्ट जहनियत के मुताबिक है कि जो डेवलपमेंट हो जाए, इस मुल्क को तमाम रास्तों से डेवलप करके दुनिया के सामने पेश किया जाए। जिद की सियासत से हट करके एक रास्ता पीपल्स पार्टी के सेंट्रल कमेटी का फैसला है। हम अदम तशद्दुद के लोग हैं और अदम तशद्दुद की बुनियाद पर एक सियासत को लेकर के चलना चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से हमने देखा है कि जिया के जमाने से लेकर के अमेरिकन अभी तक हमारे अदारों के जहन में CIA जो है बहुत ताकतवर तरीके के साथ घुसा हुआ है। वो इसके सीएम के पाकिस्तान और ये जो MI6 और MI5 है लंदन के, ये हमेशा इधर को इस इलाके को मजहबी रख करके गुफ्तगू करेंगे
اور مذہبی معاملات کو اگر مارکیٹ کیا گیا اور ان کی طرف دیکھا گیا تو پاکستان بہت زیادہ. بالکل آیت اللہ درانی صاحب ساتھ ہی موجود رہیے گا. اور اس وقت رانا ثناء اللہ نے ہمیں جوائن کیا, ان سے اسی موضوع پہ بات کر لیتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جانا آپ سے یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک بڑی گرفتاری جو کہ آج دیکھنے میں آئی ہے, ایسے میں مریم نواز جو کہ کافی ایکٹیو نظر آتی ہے اس تناظر میں, اور بلاول بھٹو زرداری جن کا بیانیہ آج کچھ ماضی سے مختلف پایا گیا. کیا سمجھتے ہیں اب کیا سٹانس ہوگا اپوزیشن کا, جو کہ پہلے سے ہی تحریک چلانے کے لیے ایک پیج پر موجود تھی؟ حکومت کو ٹف ٹائم دینے میں مزید تیزی لائیں گے کیا؟ دیکھیں, جہاں تک حکومت کے خلاف ایک احتجاجی تحریک کا تعلق ہے تو اس کا تعلق ان گرفتاریوں سے یا ہماری یا پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے خلاف انتقامی احتساب سے نہیں ہے. اس کا تعلق جو ہے وہ عوامی مسائل سے ہے, اور جس طرح سے ملک کی اکانومی کو انہوں نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے, آئی ایم ایف کے پاس گروی رکھ دیا ہے ملک کو, اور انہوں نے عام آدمی کا جو ہے وہ جینا دوبر کر دیا ہے, تو وہ تو ان ایشوز پہ ہوگی. اور آل پارٹیز کانفرنس جب بھی میرا خیال آنے والے جو ہے وہ دنوں میں ہوتی ہے تو اس میں فیصلہ ہوگا. جہاں تک زرداری صاحب کی گرفتاری کا تعلق ہے تو ہم اس بات کے بالکل جو ہے وہ حامی ہیں کہ احتساب جو ہے وہ ہونا چاہیے, لیکن احتساب اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے. یعنی ایک طرف چیئرمین نیب کہتے ہیں کہ حکومت میں اتنے لوگ کرپٹ ہیں کہ اگر میں سب کو پکڑوں تو حکومت جو ہے وہ اگلے 10-15 منٹ میں گر جائے گی. تو پھر بھئی احتساب کس بات کا ہے؟ جو اپوزیشن میں پھر اس کا احتساب ہے. حکومت میں احتساب اس لیے نہیں ہو سکتا کہ حکومت جو ہے وہ گر جائے گی اور وہاں پہ جو ہے یہ کرپٹ ٹولہ جو ہے یہ بیٹھ کے سارا کچھ کرتا رہے. تو اس ہم احتساب کے جو ہے وہ خلاف ہیں, اور طرفہ احتساب جو ہے وہ کبھی بھی معاشرے میں جو ہے وہ سدھار نہیں لاتا, معاشرے میں کرپشن کا خاتمہ نہیں کرتا, بلکہ وہ معاملات کو جو ہے وہ زیادہ اجاتا ہے. یقینی طور پر. رانا ثناء اللہ صاحب, جان آپ سے یہ بچار رہے ہیں کہ کل ایک بہت ہی اہم دن ہے, پہلا وفاقی بجٹ پیش ہونے جا رہا ہے قومی اسمبلی میں, اور حفیظ اللہ شیخ صاحب نے فرمایا اس سے پہلے بجٹ کے حوالے سے کہ یہ ایک عوام دوست بجٹ ہوگا. کیا سمجھتے ہیں آپ؟ سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ عوام بجٹ دوست کے طور پر سامنے آئے گا؟ دیکھیں, جو ہمیں جس طرح سے ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں جب کوئی چیز ان پریپریشن ہو تو کچھ لیکیج آتی ہیں. جو لیکیج اب تک آئی ہیں وہ تو بڑی خوفناک ہے. اس سے تو مہنگائی کا اور لوگوں کے اوپر جو ہے وہ ایک ٹیکسیشن کا ایسا جو ہے وہ بھار یا ایسی مصیبت ڈلنے والی ہے, آنے والی ہے کہ اس سے تو لوگوں کا جو ہے وہ بڑا حالات زندگی جو ہے وہ لوگوں کے مشکل ہو جائیں گے. لیکن بہرحال کل جب ڈاکومنٹ سامنے آ جائے گا تو اس کو دیکھیں گے اور اس کے بعد پھر اپنا اس کے اوپر جو ہے کیا کریں گے. اس طرح کا کل کا بجٹ واقعی عوام دوست بجٹ ثابت نہیں ہو پاتا ہے کسی صورت میں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ نیکسٹ اسٹریٹجی اپوزیشن کی جانب سے کیا ہوگی؟ جی بالکل, پھر ہم جو ہے وہ سڑکوں پہ آئیں گے, خود بھی عوام کو بھی لائیں گے, اور اس نااہل اور نالائق ٹولے کو حکومت سے علیحدہ کریں گے تاکہ پاکستان جو ہے وہ اور زیادہ مسائل اور مشکلات کا شکار نہ ہو. بالکل, عوامی مسائل کے لیے سڑکوں پر نکلا جائے گا. رانا ثناء اللہ صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا. اس وقت آیت اللہ درانی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی اس حوالے سے جان لیتا ہے. آیت اللہ درانی صاحب, کل بجٹ, پہلا وفاقی بجٹ پیش ہونے جا رہا ہے قومی اسمبلی میں. اگر یہ بجٹ عوامی دوست ثابت نہیں ہو پاتا ہے, کیا سمجھتے ہیں اپوزیشن جو کہ پہلے سے ہی ایک پیج پر ہے, اس سلسلے میں کیا تحریک میں تیزی آ سکے گی؟ دیکھیے, ابھی رانا ثناء اللہ صاحب نے پورے اپوزیشن کا اور تمام سیاسی لوگوں کا اور پاکستان کے غریب طبقات کا, پسے ہوئے طبقات کی نمائندگی کی. اس نے ابھی انہوں نے کہا کہ اگر ضرورت محسوس ہوئی کل دیکھا جائے گا, جب پارلیمنٹ میں آ جائے گا اس کے ایک ایک چیز کو نوٹ کریں گے, پھر ہم قوم کی طرف جائیں گے. قوم سے اور تمام سیاسی پارٹیاں مل کر کے اس احتسابی عمل کو کہ جو پارلیمنٹ کے اندر ہونا چاہیے اس کو پارلیمنٹ کے اندر بھی جاری رکھیں گے, اور اگر ضرورت محسوس ہوئی تو پارلیمنٹ کے باہر بھی اس کے جو کہ استحقاق ہے اور ضرورت ہے اپوزیشن کا وہ اس کو استعمال کرے گا, اور پھر اپوزیشن میدان میں عمل میں آ جائے گی. لیکن یہ کہ سب دیکھنا یہ کہ جو اس وقت گورنمنٹ ہے اس کی پوزیشن واضح صورتحال میں آئی ایم ایف کے ساتھ سوداگری کا جو نتیجہ ہے وہ کیا ہے.
دیکھنا یہ جب وہ کیا پارلیمنٹ کے اندر لے کر آنے کے بعد پیش کرے گا اس کو، کیا وہ دباؤ کو بھی حاصل کر سکے گا جو اس پاکستان کے اندر اور بیرونی حالات میں ہے، اس کے متعلق اس کی رائے ہوگی. تو بہت سارے سوالات کے ساتھ قوم کے سامنے پیش ہونا پڑے گا. تو ہم بھی پیش ہو جائیں گے اور قوم بھی سمجھدار ہے، قوم بھی انتظار ہے کہ بجٹ آ جائے، تو بجٹ کے بعد اس حکومت کا فیصلہ ہوگا. بالکل آیت اللہ درانی صاحب، یقینی بہت امپورٹنٹ بات کی ہے آپ نے کہ اگر ضرورت پڑی تو شاید پارلیمنٹ کے باہر بھی احتجاج کیا جائے گا. اسی پر رانا ثناء اللہ صاحب موجود ہیں، ان کا موقف جان لیتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب، جس طریقے سے آیت اللہ درانی صاحب نے کہا کہ اگر ضرورت پڑی اور واقعی بجٹ عوام دوست بجٹ ثابت نہیں ہوگا تو پارلیمنٹ کے باہر بھی احتجاج کیا جائے گا، کیا اس میں مسلم لیگ نون کی جانب سے ہی یہی موقف پایا گیا ہے؟ جی، پاکستان مسلم لیگ نون کا یہ موقف ہے کہ احتجاج کا جو بھی طریقہ یا طریقے فائنل ہوں گے اے پی سی میں، تو وہاں پہ جو ہے وہ ایم این اے ہوگی، پیپلز پارٹی ہوگی، دوسری جماعتیں اے این پی ہوگی، دوسری جماعتیں ہوں گی، تو وہ تو پھر لائحہ عمل جو ہے وہ سب کے اتفاق رائے سے ہی طے ہوگا. وہ کسی ایک جماعت کو بھی یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اپنے طور پہ جو ہے وہ کوئی فیصلہ کر دے کہ جی ہم احتجاج جو ہے وہ اس طرح سے کریں گے یا اس کا طریقہ کار یہ ہوگا. یہ سب جس بات میں متفق ہوں گے وہی فیصلہ ہوگا. صحیح. احتجاجی حکمت عملی کیا رہے گی؟ رانا ثناء اللہ صاحب ساتھ موجود ہیں اور ساتھ ساتھ آیت اللہ درانی صاحب بھی پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے مزید بھی اس حوالے سے جانیں گے. ناظرین، سوالات بہت سارے ہیں، جوابات بھی لیں گے، لیکن یہاں وقت ہوا ہے پروگرام ایک شارٹ بریک کا. ساتھ رہیے گا. جی ناظرین، ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور بجٹ کے حوالے سے پہلا وفاقی بجٹ جو کہ کل قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، اس سلسلے میں بات ہو رہی تھی کہ بجٹ کے عوام دوست ثابت ہوگا یا نہیں، اور اگر بجٹ عوام دوست ثابت نہیں ہو پائے گا تو یقینی طور پر پارلیمنٹ سے باہر بھی احتجاج کا اندیا دے دیا گیا ہے. اسی موضوع پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے رانا ثناء اللہ صاحب اور آیت اللہ درانی صاحب موجود ہیں اور انہی سے بات کر لیتے ہیں اسی موضوع پہ. آیت اللہ درانی صاحب، یہ بتائیے گا کہ حکومتی پالیسیز کو اس تناظر میں آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں جس طرف معیشت جا رہی ہے، اور پالیسیز پہ کیا کامنٹ کریں گے؟ دیکھیے، ابھی حکومتی پالیسی کو میں انٹرنیشنل حکومتی پالیسی سمجھتا ہوں. ان کے بس کی بات تو رہی نہیں نا. انہوں نے اپنی پوزیشن کو واضح طور پر دنیا کے سامنے پیش کر دیا کہ ان کی اپنی کوئی سخت اور سوچ ہے نہیں ہے. انہوں نے جو بجٹ پیش کرنا ہے جہاں پر ان کے ضروریات ہیں وہ تو آگے ساہوکار کے ہاتھ. اب ساہوکار سے دیکھنا یہ کہ ساہوکار پاکستان کے متعلق اس کی فکر اور سوچ کیا ہے. کیا ساہوکار پاکستان کو جو قرضہ دینے والا ہے سود ممالک ہیں، آئی ایم ایف والے ہیں، کیا وہ پاکستان کو کس انداز میں دیکھنا چاہتے ہیں؟ میرا جو اپنا ذاتی رائے ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ ایران کے ارد گرد کا ماحول تھوڑا سا بڑا گرم ہو گیا اور امریکہ یہاں سے جاتے وقت اب پھر واپس شیڈول ہو گیا ہے ریجن میں، وہ پاکستان کو دباؤ میں رکھے گا. پاکستان کے ادارے دباؤ میں آئیں گے. پاکستان کے تمام اداروں میں سے فوج کا ادارہ بھی دباؤ میں آئے گا. وہ نہ مانے کہ بجٹ پاکستان کا معیشت دباؤ میں آئے گا ضرور آئے گا. پاکستان کی پالیٹکس دباؤ میں آئے گی، وہ نہ مانے، بابر خان نہ مانے، لیکن آئے گی ضرور. وہ پاکستانی معاشرہ جو ہے نا وہ دباؤ میں آئے گا. پاکستان کے مذہبی اعتقادات جو ہے نا وہ دباؤ میں آ جائیں گے. پورا سسٹم تہذیب آپ کا جو ہے نا اس بجٹ کے بعد ایسی صورتحال ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ ریباؤنڈ دے اس ریجن میں تو ترکی جیسے حالات آ سکتے ہیں. آپ کو دباؤ میں لا کر کے وہ آپ سے کچھ بھی منوانے کی بات کر رہے ہیں. آپ دیکھو، انہوں نے مودی کو انڈیا میں اوکے کر لیا، وہاں آ گیا پوزیشن. آپ کو انہوں نے تو دکھا دیا نا، آپ کے سامنے جو پوزیشن تھا، آپ تبدیلی اتار چڑھاؤ میں لگے رہے، لیکن وہاں ایک اسٹیبل گورنمنٹ کا ایک انڈیا دیتے رہے وہ لوگ. انہوں نے ان کو ٹیکسز میں امریکہ میں چھوٹ دے دیا. وہ بہت ساری چیزوں پر ٹیکس فری ہیں، امریکہ میں جا کے بزنس کر سکتے ہیں، آپ نہیں سکتے. آپ آئی ایم ایف کے دباؤ، یعنی امریکہ نے اپنے دوسرے نام سے آ کر کے آپ کو دباؤ میں ڈالنا شروع کیا. افغانستان کا بدلہ وہ آپ سے کسی اور جگہ میں چکانا چاہتا ہے جو آپ کو اقتصادی دباؤ میں لا کر کے کرے گا، آپ کو سیاسی دباؤ میں کرے گا. آپ کے پاس اس وقت پورے ملک میں ایک بھی لیڈر نہیں ہے جو پاکستان کی نمائندگی کر سکے.
बिल्कुल यकीनी तौर पर आयतुल्लाह दुरानी साहब बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट बात इस वक्त आप कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब की जानिब बढ़ूंगी और राना सनाउल्लाह साहब से जानना ये चाहूंगी कि पीटीआई सपोर्टर्स की जानिब से उनके तरफ से ये मौक़िफ़ सामने आया था कि शहबाज शरीफ की जो वापसी है इन टाइमिंग्स में जब बजट करीब है और यकीनी तौर पर कल बजट पेश किया जाएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट है, और तासर ये दिया गया, ये पाया गया कि शहबाज शरीफ की वापसी को बजट पर मुतासर करने के लिए उनकी वापसी यकीनी बनाई गई है। क्या समझते हैं इस पर, क्या कमेंट करेंगे पीटीआई सपोर्टर्स की जानिब से ये जो मौक़िफ़ सामने आया है? देखिए, पीटीआई का जो मीडिया सेल है या इनके जो मिनिस्टर्स हैं, ये एक झूठों का टोला है ये, और ये ऐसे यदि मॉरली भी और फाइनेंशियली भी करप्ट और जो है ये झूठे लोग हैं, तो ये हर वक्त किसी न किसी प्रोपेगेंडे में पड़े रहते हैं। मियां साहब जब गए थे तो उन्होंने उस वक्त भी कहा था कि मैं इस सिलसिले में अपने जो है वो हालात के सिलसिले में यहाँ पे है और मैं बजट सेशन से पहले इंशाल्लाह ताला वापस चला जाऊंगा। इन्होंने पहले बजट पिछले माह पेश करना था तो उनके आने का इंतजाम जो है पूरी तरह से मुकम्मल थे, फिर उन्होंने इसको डिले कर दिया और अपने जून में, तो 11 जून को जो बजट पेश कर रहे हैं वो 9 जून को यहाँ पे तशरीफ ला चुके हैं और उनका सारा प्रोपेगेंडा और सारी उनका बयानिया था वो सारा गलत साबित हुआ। लेकिन है ये बेशर्म लोग हैं, जब गलत भी साबित हो गया तो कोई उनके कान के ऊपर जोड़ी नहीं थी, कोई और आदमी हो तो उसे थोड़ी बहुत शर्म ही आती है। तो ये उस किस्म के प्रोपेगेंडों में लगे रहते हैं। सही। अच्छा आयतुल्लाह दुरानी साहब, टारगेट्स बड़े हैं इस वक्त हुकूमत के लिए और जो सिचुएशन चल रही है मौशी सूरत हाल, अगर उस पर कमेंट किया जाए तो वो कुछ खातिर ख्वाह यकीनी तौर पर अच्छी नहीं है और जाहिर सी बात है कल बजट पेश हो रहा है। क्या समझते हैं ऐसी कौन सी पॉलिसीज़ हैं, ऐसी कौन सी स्ट्रैटेजीज़ हैं जो अब अपोजिशन की जानिब से रिवाइज की जाएंगी? देखिए, चाहिए ये था कि हुकूमत इस वक्त बड़ी तंगदस्ती के आलम में, बड़ी मजबूर और कमजोर हाथ के आलम में पूरे पाकिस्तान के सियासी अकाबरीन को, तमाम सियासी और तमाम बिजनेस कम्युनिटीज को एक साथ लेकर के एक अपने लिए एक इक्तिसादी एजेंडा पूरे मुल्क का बना करके बैठ जाता, जिसमें तमाम अदारे आ जाते हैं। ये अदारे जो अभी जो आकर के वापस रिटायर होकर चला जाएगा उनको भी रख लेता, उसको भी नहीं छोड़ता, उसको भी कहता कि आपके इनपुट भी हमें चाहिए, उन सबको लेकर के, जज को भी चाहिए था, तमाम अदारों से मिल करके एक स्ट्रेटजी बना लेता तो शायद ये मुल्क हम कौम के सामने जाते, हम अपनी कोई जरूरियात को कट कर लेते। अब कोई कट नहीं करेगा। जहाँ 200 अरब डॉलर आने थे, 200 अरब डॉलर झूठ के नहीं आ सके। अरब भी 200 अरबी भी वो जो छोटे वाले अरबी भी 200 नहीं आ सके, सिवाय इसके कि हम उनकी यमन की लड़ाई के लिए हिस्सेदार बन गए या ईरान की लड़ाई में हिस्सेदार बनेंगे या अफगानिस्तान में जाकर के हम लोगों ने किराए के सिपाही कैसे से रोल अदा किया, बाकी कुछ भी नहीं है। हमारा ये है कि हमें इस मुल्क को चलाना है, इस मुल्क को बचाना है, इस मुल्क को दुनिया के सामने खड़ा करना है, जो कि खटक रहा है बाकी दुनिया को कि जनाब इसका असला भी कमजोर हो जाए, इसका अफरादी कुव्वत भी कमजोर हो जाए, इसका फौज भी कमजोर हो जाए, इसका इक्तिसाद भी कमजोर हो जाए। चाहिए था इमरान खान और इसके टीम को और इसके ब्रिगेड्स को, जितने भी ब्रिगेड है, जनरल, सबको चाहिए था कि सबको लेकर चलते, नहीं चला। अब ये होगा कि जो आ जाएगा, अगर अफरा तफरी खुदा न खास्ता हो गई तो इसका जिम्मेदार फिर कौन होगा, क्या इमरान खान का यूटर्न होगा, सच होगा या वो झूठ होगा, उसको कौन फिर जिम्मेदार होगा खुदा न खास्ता की शक्ल में अगर इधर किसी ने खेलने की कोशिश की। और ये बहुत सख्त वक्त है, इस वक्त हमें यकजहती का मुजाहरा करना चाहिए। अदारे भी अपने आप को संभाले, चाहे वो पार्लिमानी अदारा है, चाहे वो जज का अदारा है, चाहे वो बैरिस्ट्रेट का अदारा है, 22 ग्रेड वाला एक बाबू है वो हो, या किसी जगह पर बैठ करके किसी और अदारे को चलाने वाला इंटेलिजेंस का अदारा है, वो भी अपने आप को सही मानों में यकजहती का मुजाहरा करेगा तो कौम बच जाएगा। अदरवाइज बहुत मुश्किलात है। बलूचिस्तान की सूरत किसी को पता नहीं है। पीटीएम के मुताबिक आपके रोजाना के हालात बहुत खराब हैं। इन तमाम चीजों का जायजा लेकर के अगर खुदा न खास्ता कल सिंध में, कराची में, अंदरूनी पंजाब में कुछ हो जाए, उस दिन जो राना सनाउल्लाह साहब का जो इन लोगों का रिजल्ट रोकने के बाद जब लाहौर में थोड़ा सा नवाज शरीफ साहब ने इलेक्शन के दौरान आंख दिखाई, एक आंख नहीं दिखाई बल्कि उन्होंने थोड़ा सा सोचा तो क्या हुआ, अफरा तफरी हो गई थी ना, फौरन कंट्रोल करने के लिए उन्होंने सरेंडर किया कि नहीं भाई इनको इनका हक है। आप जानते थे कि नवाज शरीफ का वोट था उस वक्त लाहौर में, उसका वोट बैंक जब काटने की कोशिश की गई तो लाहौर तोड़ के उनके लिए झटका दे दिया, तो महसूस हुआ कि सियासत अब जिंदा है, लोग छोड़ेंगे नहीं इनको कि किस तरह का एपिसोड खेला जाएगा। हाँ, यकजहती करें,
ملک کو بچائیں، ملک کو بچائیں، ملک کو بچائیں، ہمارا یہ ہے. باقی چھوڑ دیجئے، نہ پیپلز پارٹی کو حکومت دو، نہ نواز شریف کو دے دو، نہ پیپلز پارٹی کو دو، کسی اور کو دو، پر سمجھداری سے کام کرو. سودے بازی پر جا کر کے باہر کے مارکیٹوں سے لوگوں کو لا کر کے کیوں بٹھا رہے ہو؟ سر اگر آپ کو کرنی تھی تو سلیکشن آپ نے کرنا تھا تو پھر ان لوگوں کو کر دیتے کہ جو کہ ایماندار تھے، سچے تھے اور کام والے تھے. تو آپ نے اٹھا کر کے ایسے لوگوں کو رکھا کہ بعد میں آپ کو مارکیٹ سے جا کر کے کرائے پر لینا پڑا. بالکل. اچھا، آج یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی جو ہے وہ پریس کانفرنس کی، میڈیا سے گفتگو کی، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم نے اداروں کو انڈیپینڈنٹ کیا. رانا ثناء اللہ صاحب سے جاننا یہ چاہوں گے کہ ایسے میں وفاقی وزراء اپنی جانب سے یہ موقف دیتے ہیں کہ اگر اس طرح کی کوئی بھی گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہے تو ایک گٹھ جوڑ کا ایک موقف سامنے آتا ہے اپوزیشن کی جانب سے. کیا سمجھتے ہیں؟ گزشتہ روز فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے بھی ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں آج کی گرفتاری سے متعلق کچھ ہنٹ دینے کی کوشش کی گئی تھی. گرفتاری سے پہلے آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا تاثر اس گرفتاری سے پہلے بھی پایا گیا وفاقی وزراء کے میڈیا کی گفتگو میں، میڈیا سے؟ جی بالکل. یہ جو احتساب ہے یہ انتقامی احتساب ہے اور یہ نیب اور موجودہ حکومت کا گٹھ جوڑ ہے. اسی لیے جو ہے وہ اس قسم کی خبریں جو ہے وہ پہلے سے چلتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر واقعات ہوتے ہیں، لوگ گرفتار ہوتے ہیں، ان کی بیل جو ہے وہ کینسل ہوتی ہے. اس لیے بالکل جو یہ کل بات ہوئی ہے وہ بڑی تشویشناک ہے اور پھر اسی کے مطابق جو ہے یہ آج معاملات آگے بڑھے ہیں. تو اس لیے اس احتساب کے عمل پہ کسی کو جو ہے وہ کسی پاکستانی کو کوئی یقین نہیں. سر، انتقامی احتساب تو کہا جاتا ہے آپ لوگ کی جانب سے، لیکن وفاقی وزراء اس بات کو اپنا جواز بناتے ہیں کہ نیب ان کے دور کا ادارہ نہیں ہے. نیب جو ہے وہ آپ لوگ کے دور میں اگر کچھ چینجز ہوتی تو وہ آپ لوگ اپنے دور میں اس میں امینڈمنٹس ہو سکتی تھی. تو سر، وفاقی وزراء کی جانب سے یہ جو بیان سامنے آتا ہے کہ نیب اور حکومت کے گٹھ جوڑ کو یقیناً غلط بیان دیا جاتا ہے ان کی جانب سے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو موقف ان کی جانب سے سامنے آتا ہے اس پہ کیا کامنٹ کریں گے؟ نہیں، یہ ساری چیزیں تو بڑی واضح ہیں. اس وقت تو کسی کو کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ انتقام جو ہے یہ حکومت کی حمایت ہو رہا ہے اور حکومت اس کی ذمہ دار ہے. صحیح. بڑی امپورٹنٹ بات رانا ثناء اللہ صاحب کر رہے تھے اور اس سے پہلے جو ہے وہ ہمارے ساتھ آیت اللہ درانی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی موجود تھے. ناظرین، احتساب کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. آج کی گرفتاری، بڑا فیصلہ جو کہ آج دیکھنے میں آیا آصف علی زرداری کی گرفتاری سے متعلق. ایسے میں احتجاجی سلسلہ کیا رہے گا اور آئندہ ہفتے سیاسی پارا کتنا ہائی رہے گا، اور کل جو کہ ایک اہم وفاقی بجٹ کل قومی اسمبلی میں پیش ہونے جا رہا ہے، ان تمام تر موضوع پہ ہمارے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے رانا ثناء اللہ صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے ہمارے ساتھ موجود تھے. آیت اللہ درانی صاحب پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنے جو ہے وہ موقف سے انہوں نے ہمیں آگاہ کیا. ساتھ ساتھ اویس توحید صاحب اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ایک احتجاجی سلسلہ جو کہ موسٹ پروبیبلی کی کمنگ ویک دیکھا جائے گا. سیاسی پارا کافی ہائی نظر آ رہا ہے شہر اقتدار کا اور اسپیشلی قومی اسمبلی کا. کل کے دن کی اگر بات کی جائے اس حوالے سے بھی ہم نے آپ کو آج کے پروگرام میں آگاہ کیا. موقف آپ نے جانا کہ اپوزیشن کیا رائے رکھتی ہے، کیا موقف رکھتی ہے. فی الوقت پروگرام کا وقت چونکہ ختم ہوا جاتا ہے، اپنی میزبان کو دیجیے گا اجازت. خدا نگہبان، اللہ حافظ.